بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا چینل ریحان بچھڑی فارم فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل. میں ہوں آپ کا میزبان محمد ثاقب خان. امید کرتا ہوں کہ تمام دوست بخیر و عافیت ہوں گے. دوستو آج کی تاریخ 6 ستمبر 2024 بروز آج جمعہ کا دن ہے. ماشاءاللہ ایک وی آئی پی فرسٹ ٹائمر پریگننٹ ایفر کارگو کر رہے ہیں جی. اللہ پاک نیو مالکوں کا نصیب کرے. ندیم بھائی نے ہم سے دوسری دفعہ جانور پرچیز کیا ماشاءاللہ جی. ندیم بھائی آپ کی امانت آپ کے یعنی کہ روانہ کر رہے ہیں جی. اللہ پاک آپ کے نصیب کرے. مزید اس طرح کے جانور لینے کے لیے ریحان بچھڑی فارم کا وزٹ کریں جی. ماشاءاللہ جانور چیک کریں دوستو. 7 ماہ کی پریگننٹ ہے جی. کیا بات ہے ماشاءاللہ. یہ نظارہ چیک کریں تسلی کے ساتھ. اللہ پاک نیو مالکوں کا نصیب کرے جی. آمین کا کمنٹ سیکشن کر دیں جی. جو دوست بھائی ہمارے یوٹیوب چینل پر پہلی بار ہیں چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں جی, ساتھ ہی بیل آئیکن کو آل پہ کر دے تاکہ ہر آنے والا ویڈیو نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا جائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے ویور. ایچ ایف امپورٹڈ ایفر ہے دوستو. 7 مہینے کی ابھی پریگننٹ ہے. اس سے ابھی فریش 2 دانت ہو رہی ہے جی. چیک کر لیں. مزید اس طرح کے جانور لینے کے لیے ریحان بچھڑی فارم کا وزٹ کریں جی. ماشاءاللہ ندیم بھائی آپ کی امانت. چیک کر لیں جی. روانہ کر رہے ہیں جی. اللہ پاک آپ کے نصیب کرے, آپ کے بچوں کے نصیب کرے, چونا پینا نصیب کرے. کیا بات ہے ماشاءاللہ جی. ماشاءاللہ جی گاڑی روانہ ہو چکی ہے جی. اللہ پاک ندیم بھائی کے نصیب کرے جی. تو مزید اس طرح کے جانور لینے کے لیے ریحان فارم کا وزٹ کریں جی. کچھ ہی دیر پہلے میں نے ٹک ٹاک پہ یہ ویڈیو اپلوڈ کی تھی اس بچھڑی کی, تو الحمدللہ سیل ہو چکی ہے. ندیم بھائی نے خریدی ہے. ٹوٹل پیمنٹ اس نے ہمارے بینک اکاؤنٹ میں لگائی ہے ایڈوانس, اور ابھی جانور ان کا روانہ کر رہے ہیں جی. اللہ پاک ندیم بھائی کے نصیب کرے. آمین سو آمین. ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر کر دیجیے گا. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.